وزیر جنگلات جنگلی حیات و ماہی پروری یاور زمان خان نے سیکٹری جنگلات جنگلی حیات و ماہی پروری کیپٹن ریٹائر جہانزیب خان اور چیف کنزرویٹو آفیسر برائے جنگلات رانا شبیر احمد کے ہمراہ جلو فاس پارک کا دورہ کیا اور تعمیر ہونے والے کیمپ آفیس کیکٹس پام اور روز گارڈن کا افتتاح کیا. وزیر جنگلات جنگلی حیات و ماہی پروری یاور زمان خان کا کہنا تھا کہ جلو فاس پارک کو اسٹیٹ آف دی آرٹ بنانے جا رہے ہیں جس کے تحت ابتدائی مراحل میں مکمل ہونے والے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا گیا ہے. ہم نے تین اسکیمیں جو ہیں, ایک یہاں پر فوڈ کورٹ اور ایک الیکٹریکل جھولے وغیرہ اور دوسرا ٹرام کا جو منصوبہ ہے وہ ہم نے اس کا ایک پروگرام بنایا ہے. کیمپ آفس کو 26 لاکھ, کیکٹس فارم اور روز گارڈن کو 7 لاکھ روپے کی لاگت سے 4 ماہ کے عرصے میں مکمل کیا گیا ہے. کیمرامین بلال ظفر کے ساتھ فضا عمران, سٹی 42.